ذاتِ علی مولا ذاتِ علی مولا. ایک جملہ ہے اسی کی تکرار کرنی ہے اور میں نے ایک شعر پڑھنا ہے. میں آپ کا کم اور آل رسول کا زیادہ خیال کرتے ہوئے ایک شعر پڑھوں گا, لیکن یہ جملہ آپ ساروں نے میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے. ذاتِ علی مولا ذاتِ علی مولا ذاتِ علی مولا ذاتِ علی مولا. سنیے, جس کے ہیں نبی مولا اس کے ہیں علی مولا, جس کے ہیں نبی مولا اس کے ہیں علی مولا. پڑھیے نا, ذاتِ علی مولا ذاتِ علی مولا. فیصلہ کرنا ہے اور واجد بھائی دیکھیے گا, جب فیصلہ کرنا ہو مومن کا منافق کا جب فیصلہ کرنا ہو مومن کا منافق کا بس کہہ دو علی مولا ذاتِ علی مولا. ذرا مل کے کہیے, بس کہہ دو علی مولا ذاتِ علی